हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे द पाकिस्तानी फेमस एक्टर ज़ारा नूर की लाइफ पर कि ज़ारा ने स्टेज पर आने के लिए क्या कुछ खोया है लाइफ में। वो कहते हैं ना, किसी चीज़ को पाने के लिए बहुत कुछ खोना पड़ता है। तो आज मैं आपको इस वीडियो में वो बताऊंगी चीज़ें जो ज़ारा की लाइफ के बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं। ज़ारा आज एक एक्टर है जिन्हें कौन नहीं जानता, लेकिन एक्टिंग से पहले ज़ारा एक नॉर्मल मिडिल क्लास लड़की थी जिसके कुछ छोटे छोटे ख्वाब थे। वो एक्टिंग करना चाहती थी क्योंकि ज़ारा का ये कहना था कि अम्मा ने जब भी कोई काम करना होता था तो हमें साइड पर लगाकर श्रीदेवी के गाने चला देने और कहना है कि बेटा मुझे तो काम करना है, मुझे तो कपड़े धोने हैं। तो मेरा सारा बचपन इस चीज़ में गुजरा है। बचपन से ही मैंने गुड्डे गुड़ियों से नहीं खेला। बचपन से ही मुझे शौक था कि मैं डांस करूं, तो मैं यही खेल खेलती थी कि हाँ जी, डांस कंपटीशन वाला खेल खेलने। लेकिन उसके बाद मैं स्कूल भी गई हूँ, कॉलेज भी गई हूँ, तो मेरा पढ़ाई में इतना ज़्यादा ध्यान नहीं लगता था। लेकिन जहाँ पर ये बात आनी है कि हाँ जी कोई कंपटीशन है, कोई ड्रामा हो रहा है, तो उसमें मैंने फटाफट पार्टिसिपेट करना है कि हाँ मुझे तो करना ही है। फिर मैंने वहाँ पर रियलाइज़ किया कि मुझे लगता है कि मैं बनी ही एक्टिंग के लिए हूँ। तो एक दिन एक ट्रिप जा रहा था यूनिवर्सिटी की तरफ से ईरान एज आ ड्रामा कंपटीशन के लिए। तो मैंने अब्बा से जाके बात की कि अब्बा ईरान ट्रिप जा रहा है, मुझे भी एक्टिंग करनी है और मुझे भी साथ जाना है। तो अब्बा ने कहा कि बेटा तुम्हें मेरी ज़िंदगी की कसम, तुम एक्टिंग नहीं करोगी। तो मैंने कहा कि चलें ठीक है, आप मुझे ना 1500 रुपये दे दें, वो मुझे ना ट्यूशन की फ़ीस भरनी है। अब्बा ने 1500 रुपये दे दिए। तो मैं अम्मा के पास गई। मैंने कहा अम्मा, अब्बा ने तो साफ मना कर दिया है, बोलते हैं नहीं जाना, नहीं करनी एक्टिंग। तो अम्मा ने कहा कि अब्बा से कहो कि हिजाब पहनकर एक्टिंग करनी है तो कोई मसला नहीं होगा। तो मैं जाती हूँ अब्बा के पास और अब्बा से कहा कि अब्बा हिजाब पहनकर एक्टिंग करनी है। तो ये सुनकर अब्बा ने कहा अच्छा बेटा, हिजाब पहनकर एक्टिंग करनी है तो ठीक है, कोई मसला ही नहीं, जाओ जाओ। तो मैं, जो कि पहली बार जहाज़ में सफ़र कर रही थी, तो ये सोचकर मेरे भाई थोड़ा डरे हुए थे कि लड़का लड़की एक साथ जा रहे हैं और अगर कोई जहाज़ में डर लगा तो एक दूसरे का हाथ ना पकड़ लें। तो ये चीज़ उनको ना बहुत ही ज़्यादा डरा रही थी। तो अम्मा अब्बा ने बस यही ख्याल में सारा सफ़र दुआएं मांगी। तो मैं वहाँ पर पहुँची हूँ तो भाई का सिर्फ पहले सबसे एक सवाल था कि तुम्हारी सीट किसी स्टूडेंट के साथ थी या टीचर के साथ। तो मैंने कहा भाई रिलैक्स करें, टीचर के साथ सीट थी। 3 दिन का प्ले था, बहुत ही ज़्यादा अच्छा हुआ। 3 दिन वहाँ पर स्टे करने के बाद हम वापसी आ गए। तो एक और प्ले हुआ जिसमें अब्बा को नहीं बताया। तो वहाँ पर मेरी सारी खालास, फुप्पो और मेरी अम्मा देखने आई, बहुत खुश हुई मेरी एक्टिंग देखकर। तो उसके बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि एक यही चीज़ है जिससे मुझे खुशी मिलती है और मुझे करना पसंद भी है। तो मुझे इस तरह लगा कि मैं बनी ही एक्टिंग के लिए हूँ और मुझे आगे भी एक्टिंग ही करनी चाहिए। तो मैं अब्बा के पास गई हूँ, सामने अम्मा भी बैठी हुई थी। तो मैंने कहा कि मुझे एक्टिंग करनी है। तो अम्मा ने हाथ जोड़कर कहा कि ये देखो बेटा, हमारे जुड़े हुए हाथ, शादी करो, अपने घर जाओ और वहाँ पर जाकर जो मर्ज़ी करो, हमारी जान छोड़ो। तो मैंने कहा सिर्फ इतनी सी बात है, चलें ठीक है, मैं शादी कर लेती हूँ, ढूंढे मेरे लिए लड़का, कोई मसला है ही नहीं। तो ये सारे प्रोसेस में जब मेरे लिए लड़के ढूंढे जा रहे थे तो मैं अपनी फैमिली के साथ अमेरिका जाती हूँ। तो रास्ते में क्या होता है कि अब्बा मुझे कहते हैं कि बेटा अपना पासपोर्ट मुझे दे दो। तो मैंने कहा नहीं, मैं एक इंडिपेंडेंट लड़की हूँ, तो मैं अपना पासपोर्ट अपने पास ही रखूँगी। तो अब्बा ने कहा ठीक है बेटा, रख लो अपने पास। तो बड़े आराम से, सुकून से, मज़े करते हुए, सेल्फीज़ लेते हुए हम अमेरिका पहुँचते हैं। अमेरिका पहुँचकर भाई मुझसे कहता है कि ज़ारा अपना पासपोर्ट दो। तो मैं कहती हूँ कि वो तो अब्बा के पास है ना। तो अब्बा कहते हैं नहीं बेटा, मेरे पास नहीं है। तो मुझे वहाँ पर रियलाइज़ होता है कि मेरे पास पासपोर्ट था ही नहीं, ना ही प्लेन में, ना ही यहाँ, मतलब कि मैं घर से भी नहीं लेकर आई थी। तो वहाँ पर वो जो कूल एक गर्ल है ना, वो एक भीगी बिल्ली बन जाती है। ज़ारा का ये कहना था कि एक लड़की को शुरू से जब हम इंडिपेंडेंट नहीं बनाते और हम उसे ये कहते हैं कि हाँ जी तुम ये नहीं कर सकती, तुम एक इंडिपेंडेंट लड़की बन ही नहीं सकती, तो जब उस पर एक जिम्मेदारी दी जाती है ना, तो वो वहाँ पर ना मात खा जाती है। तो ज़ारा का ये कहना था कि एक माँ बाप का फ़र्ज़ बनता है कि वो अपनी बेटी को शुरू से इंडिपेंडेंट लड़की बनाए।
تو واپس زارا پاکستان آ جاتے. پاکستان واپس آنے کے بعد بھی اس کی ہڈی کو سکون نہیں آتا, تو وہ ضد کر کے اکیلی, کیونکہ وہ اپنے آپ کو ایک بہت ہی کول گرل اس وقت سمجھتی تھی, تو میں تو ہر جگہ کچھ بھی کر سکتی ہوں, اکیلی بھی جا سکتی ہوں, تو اکیلی امریکہ چلی جاتی ہے. حالانکہ اس کو کوئی چیز روک رہی ہوتی کہ امریکہ نہیں جانا. امریکہ پہنچ کر ماں باپ نے کوئی لڑکا سلیکٹ کیا وہ ہوتا ہے, تو زارا اس سے صرف ایک سوال پوچھتی ہے کہ آپ مجھے ایکٹنگ کرنے دو گے. تو جیسے ہی لڑکا حامی بھرتا ہے تو زارا کی تو خوشی کی انتہا نہیں رہتی, تو اپنے اماں ابا سے کہتی ہے کہ اب یہ لوگ کچھ بھی بولیں, آپ لوگوں نے انکار نہیں کرنا ہے, مجھے اسی سے شادی کرنی ہے. تو شادی ہو جاتی ہے. شادی کے 3 سال بعد زارا کو یہ ریئلائز ہوتا ہے کہ ہاں جی میں نے تو شادی ایکٹنگ کے لیے کی, اور جو کہ میں نہیں کر پا رہی ہوں. تو شادی بھی ایکٹنگ کے لیے کی, تو ڈیورس بھی اس نے ایکٹنگ کے لیے لے لی. واپس گھر آتی ہے, سامنے ابا کھڑے ہوتے ہیں, تو ابا زارا کو دیکھ کر کہتے ہیں کہ یہ لڑکی تو مجھے کبھی سکھ کا سانس لینے دے گی ہی نہیں. لوگوں نے باتیں کی کہ اداکاریں تو طلاق لیتی ہیں. میرے بھائی اور ابو کے لیے یہ چیز ایکسیپٹ کرنا بہت ہی زیادہ مشکل تھا, لیکن اسی پروسیس کے درمیان میری امی کو کینسر ہو گیا, تو جس کی وجہ سے ہماری فیملی پر بہت ہی دکھ کے پہاڑ ٹوٹے, مطلب کہ سونے پر سہاگا ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں تمہیں ساری بالز دوں گا, کیچ کرو, یہاں سے چوکا آ رہا ہے تو وہاں سے چھکا آ رہا ہے. تو اس طرح لگتا تھا کہ زندگی نہ ختم ہو جائے گی, لیکن میری امی ایک بہت ہی اسٹرانگ وومین ہے, انہوں نے اپنا کینسر 1 منتھ میں کور کیا. تو میں نے امی کو بھی دیکھنا اور ایکٹنگ بھی کرنا, تو اس دوران نا میں مینٹلی طور پر ڈسٹرب ہو گئی تھی, بہت ہی زیادہ ڈپریشن میں چلی گئی تھی. مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا میں اپنے اندر کے سوالات کے جواب کہاں سے لوں. تو میں ہر دربار پر جانا, لیکن مجھے سکون نہیں ملنا. کسی نے کوئی بک سے کچھ بتا دینا, میں نے وہ کرنا ہے, کسی نے کچھ بھی بتا دینا ہے, کہ میں اب سکون پانے کے لیے نا در در بہت گھومی ہوں. لیکن کسی نے یہ بات کہی کہ نا اپنے آپ کو 3 دن روم میں بند کرو, اور وہاں پر تم اور تمہارے اللہ سے اٹیچ ہو جاؤ ٹوٹلی. تو میں نے کہا ہر چیز کر کر دیکھ لی, یہ بھی کر لیتی ہوں. تو میں 3 دن کے لیے جب اپنے آپ کو روم میں بند کر لیا, تو وہاں پر میں اور اللہ, اور میں ہر ٹائم بس روتی تھی. میں اپنی فیملی کے ساتھ صرف کھانے پینے تک اٹیچ تھی, باقی میں نے سارا ٹائم روتے رہنا ہے. لیکن جب میں 3 دن کے بعد باہر نکلی ہوں تو مجھے یقین تھا کہ اللہ میرے ساتھ ہے. تو ہوا بھی ایسے ہی. تقریباً 2 منتھ کے بعد مجھے اسد ملے, جس سے میری اماں اور خالہ میری شادی پہلے کروانا چاہتے تھے, لیکن قسمت میں اس وقت ہم دونوں کی شادی ہونا منظور نہیں تھا. ان کی بھی میرڈ کہیں اور ہو گئی, میری بھی کہیں اور ہو گئی, تو انہیں بھی 2 سال پہلے ڈیورس ہو گئی تھی. تو ہم لوگ ملے ہیں, ہم لوگوں نے آپس میں بات چیت کی ہے. میری خالہ نے پھر سے اسے میرے لیے چن لیا, اور ہماری شادی ہو گئی. وہی شادی میرے لیے اتنی زیادہ, جسے کہتے ہیں نا, لکی ثابت ہوئی. تو مجھے ایک کے بعد ایک ڈرامے کا رول ملتا گیا. اور زارا نور جس ڈرامے میں, بہت سے ڈراموں میں زارا نور نے کام کیا ہے, اپنی ایکٹنگ دکھائی ہے, بہت ہی اچھی ایکٹنگ تھی. لیکن زارا نور کو جس ڈرامے سے شہرت حاصل ہوئی ہے, وہ ڈرامہ پاکستانی ڈرامہ عہد وفا ہے. اور آج کل زارا کا اپنے شوہر, اپنی اماں, اپنی خالہ کے ساتھ جو نیو ڈرامہ آیا ہوا ہے اس وقت, جو ہم ٹی وی پر نشر ہو رہا ہے, اس میں بھی زارا کو بہت ہی زیادہ سراہا جا رہا ہے, کیونکہ یہ لوگ پہلی بار سارا خاندان ایک ساتھ ایکٹنگ میں آئے ہیں. اور وہ ڈرامہ آپ لوگوں کو تو پتہ ہی ہے, محبت کی آزمائش ڈرامہ سیریل زبائش. بہت سے لوگ انڈسٹری میں بھی زارا کو ایک خود غرض لڑکی کے طور پر جانتے ہیں کہ ہاں جی ایکٹنگ کے لیے شادی کی, ایکٹنگ کے لیے طلاق لی. اس نے اپنا کریئر بنانے کے لیے جو اس سے ہوتا گیا وہ یہ کرتی چلی گئی. تو زارا کا یہ کہنا ہے کہ اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے کسی بھی حد تک چلے جاؤ, لیکن کوئی بھی غلط سٹیپ نہیں لو. اپنے گھر والوں کو اپنے ساتھ انوالو رکھو, اور سب سے بڑی بات اللہ تعالیٰ پر یقین رکھو. اس نے جو تمہاری قسمت میں لکھ دیا ہے نا, اب وہ تمہیں کسی بھی طرح ملے گا. سو جسٹ چل. تو زارا کے لیے اب تک کے لیے اتنا ہی. اور زارا کا جو نیو ڈرامہ ہے محبت کی آزمائش ڈرامہ سیریل جو زبائش ہے, اس کی ہر ویڈیو میرے چینل پر اویلیبل ہے, تو جائیں اسے چیک کریں, اسے دیکھیں کہ وہ کیسی ہے, کیسا ڈرامہ ہے, اس میں زارا کی کیا ایکٹنگ ہے, کیا کردار ہے. بہت ہی نائس ڈرامہ ہے. پاکستان کا اس وقت جو جا رہا ہے تھوڑا ڈیفرینٹ ہے اور ڈراموں سے, کیونکہ اس کی رائٹر خود بشریٰ انصاری ہیں, جو کہ زارا کی خالہ ہیں. اور زارا نا زیادہ تر بشریٰ پر ہی گئی ہیں, مطلب کہ میڈم بشریٰ انصاری پر.
تو وہاں پر جا کر مجھے بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو وہ ڈرامہ کیسا لگا ہے اور زارا کی لائف کے بارے میں آپ کیا کیا جانتے ہیں. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی, تو یہ بھی ضرور بتائیے گا. اینڈ تھینکس فار واچنگ اینڈ ڈو ناٹ فارگیٹ ٹو لائک, شیئر, کمنٹس اینڈ سبسکرائب ٹو مائی چینل. تھینک یو ایوری ون.